नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूँ आपका भाई अब्दुल गफूर जमाली। ये हमारी दूसरी वीडियो है सऊदी स्कॉलरशिप के हवाले से। सऊदी स्कॉलरशिप में सहूलियात क्या हैं, मतलूबा कागज़ात कौन से हैं, शराइत व ज़वाबित क्या हैं, इन तमाम मालूमात के ऊपर हमने मुकम्मल उर्दू लैंग्वेज में एक फ़ाइल PDF बना रखी है। अक्सर अहबाब को भेजते हैं, मगर फिर भी अक्सर अहबाब की यह ख्वाहिश होती है कि उन्हें वॉइस में पर्सनल समझाया जाए। हर एक को पर्सनल में समझाना हमारे लिए इंतहाई बहाल और मुश्किल है। हमने सोचा क्यों ना एक वीडियो बनाई जाए जिसमें तमाम मालूमात को एक जगह आसान उर्दू में आप तमाम अहबाब को समझा जाए। आए स्क्रीन पर चलते हैं और तमाम मालूमात को उर्दू में समझते हैं। अभी हम स्क्रीन पर मौजूद हैं। हम सबसे पहले आपको बताएं कि हम किन मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। उसमें सबसे पहले ज़ाती कागज़ात पर बात करेंगे, तालीमी कागज़ात पर बात करेंगे, इजाफ़ी कागज़ात पर बात करेंगे, सहूलियात पर बात करेंगे और सऊदी स्कॉलरशिप के लिए शराइत और ज़वाबित क्या हैं उस पर हम बात करेंगे। उसके बाद सबसे पहले आज की तारीख से सऊदी स्कॉलरशिप 2025 की इब्तिदा हो चुकी है। सऊदी वालों ने इनकी 2 कैटेगरीज़ बनाई हैं। एक वो जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं जो सऊदी में नहीं रहते, वो अप्लाई करना चाहते हैं, उनके लिए तारीख़ का ऐलान किया गया है। यानी जो बैचलर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनके पास FA की डिग्री है, FSC की डिग्री है। 1 मई आज की तारीख से लेकर 14 जून 2025 तक वो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद वो अप्लाई करने के अहल नहीं होंगे। तो तारीख़ को याद कर लें, आज की तारीख से लेकर 14 जून तक उनके पास तारीख़ मौजूद है, मुद्दत मौजूद है, वो अप्लाई कर सकते हैं। 14 जून के बाद वो अप्लाई करने के अहल नहीं होंगे। अगर वो पोस्ट ग्रेजुएट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं यानी MPhil के लिए, PhD के लिए, तो आज की तारीख से लेकर 31 अक्टूबर तक वो कागज़ात अपने तैयार कर लें, वो अप्लाई करने के अहल हैं। दूसरी कैटेगरी सऊदी वालों ने ये बनाई है कि जो लोग सऊदी में रहते हैं मगर सऊदी नहीं है, बैरूनी ममालिक के हैं, उनके पास इकामा है, वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर वो बैचलर्स के लिए अप्लाई करना चाहें, उनके पास FA की, FSC की डिग्री है, तो 15 जून से लेकर 31 जुलाई तक वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर यही लोग सऊदी में रहते हैं, इकामा वाले हैं, MPhil के लिए, PhD के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो 1 मई से लेकर उनके पास 31 अक्टूबर तक उनके पास डेट मौजूद है। उसके बाद हम ज़ाती कागज़ात पर बात करते हैं। ज़ाती कागज़ात में सबसे पहले आपके पास पासपोर्ट साइज़ एक तस्वीर होना लाजमी है, जो सफ़ेद पस मंज़र के साथ वाइट बैकग्राउंड के साथ मौजूद हो। आप वो निकलवाएँ। अगर आपके पास नहीं है, ये लाजमी है, ये सऊदी की पॉलिसी में है। आपके पास शनाख्ती कार्ड होना लाजमी है, जिसको NIC आप कहते हैं, जिसको नेशनल आइडेंटिटी कार्ड कहते हैं। उसके बाद आपके पास पैदाशी सर्टिफिकेट का होना लाजमी है। अगर आप पाकिस्तान में हैं तो इसको बर्थ सर्टिफिकेट कहा जाता है। आप नादरा से भी ये वसूल कर सकते हैं, बेहतर ये नादरा से वसूल कर लें। अगर आपके पास नादरा का नहीं है तो यूनियन काउंसिल का भी चल सकता है, वो एक्सेप्टेबल है, आप उसको जो है उस पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद पासपोर्ट है। पासपोर्ट में सऊदी की पॉलिसी ये है कि ये वैलिड होना चाहिए, इसमें कम से कम 6 माह का दौराना मौजूद हो। मगर हमारा तजर्बा ये, हम ये कहते हैं कि कम से कम 1 साल या ज़ायद हो, क्योंकि कभी कभी यूँ होता है कि साल के बाद स्कॉलरशिप आती है, लगती है। आपका पासपोर्ट अगर एक्सपायर हो जाता है तो आपको फिर से एक अलग से प्रोसेस करना पड़ता है पासपोर्ट बनाने के लिए, उसके नंबर को मैच करने के लिए। तो बेहतर ये है कि आप पासपोर्ट नया लें, नया बनवाएं, ताकि आपको आपकी स्कॉलरशिप लग जाए तो परेशानी ना हो। उसके बाद दोनों वालिदैन के शनाख्ती कार्ड होना लाजमी है। ये अगर एक्सपायर हैं, कोई पुराना है, फिर भी कोई बात नहीं, आप इनको यूज़ कर सकते हैं, इनको सबमिट कर सकते हैं, दोनों ठीक हैं। उसके बाद आपके पास एक CV होनी लाजमी है, जिसमें आपकी तमाम मालूमात हों, तमाम तजुर्बात हों। ये इंतहाई जो है अहमियत के हामिल है। आप ज़रूर CV बनाएं और ज़रूर अप्लाई करें और उसमें सबमिट ज़रूर करें। ज़ाती कागज़ात के बाद मतलूबा इजाफ़ी कागज़ात कौन से होते हैं जो सऊदी रिक्वायर करता है? मेडिकल सर्टिफिकेट जिसको 6 माह ना हुए हों। अगर आपके पास मेडिकल सर्टिफिकेट है जिसको 6 महीने गुजर गए तो आपको नया बनवाना पड़ेगा। इसी तरह पुलिस सर्टिफिकेट है, उसको भी 6 महीने गुजर गए तो आपको नया बनवाना पड़ेगा। अगर आप इन सर्टिफिकेट के साथ अप्लाई करते हैं जिनकी मुद्दत ख़त्म हो चुकी है तो आपको रिजेक्शन का सामना करना पड़ेगा। उसके बाद अरबी तर्जुमा, कोशिश करें कि अरबी तर्जुमा मार्केट में आप सर्च करें, देखें, जो तर्जुमा कर रहे हैं उनसे सैंपल लें, उनको मैच करें, किसका तर्जुमा सही है उससे करें। क्योंकि आजकल हर एरा वगैरह भी तर्जुमा कर रहा है, वो फ़कत जो है कोशिश में है कि चंद पैसे कमा ले।
مگر اس کا جو ترجمہ ہے وہ انتہائی غیر معیاری ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کے پاس ترجمہ غیر معیاری ہے، باقی ساری چیزیں ٹھیک ہیں، تو آپ کو ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ سعودی والے عربی لینگویج کو وہ اہمیت دیتے ہیں، آپ کے تمام کاغذات کو وہ عربی میں پڑھتے ہیں۔ لازمی ہے کہ ان کے پاس اچھی عربی میں اچھی کوالٹی میں ترجمہ پہنچے تاکہ وہ پڑھیں۔ وہ ہماری طرح نہیں ہے کہ اگر انگلش ہے تو انگلش کو وہ ویلیو دیتے ہیں، ان کے پاس اپنی لینگویج کی اہمیت ہے، وہ اس کو ویلیو دیتے ہیں، اس کو وہ ترجیح دیتے ہیں۔ کوشش کریں ترجمہ کسی ایرے گہرے سے نہ کروائیں، اچھے بندے سے کروائیں۔ یہ آپ کو مارکیٹ میں مختلف لوگ مل جائیں گے، آپ ان سے اگر کرواتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کی جو مواقع ہیں وہ بڑھ جائیں گے۔ اس کے بعد 2 عدد سفارشی لیٹرز ہیں جو ریکمنڈیشن لیٹر کہا جاتا ہے ان کو۔ یہ ہونا یہ چاہیے کہ آپ کے علاقے میں ایسے 2 علماء موجود ہوں یا ایسے 2 لوگ موجود ہوں جو سعودی سے پڑھ کر آئے ہیں اور وہ اتھارٹی رکھتے ہیں، ان کے پاس لیٹر موجود ہے، لیٹر ہیڈ موجود ہے۔ وہ اپنے لیٹر ہیڈ پر آپ کے لیے سفارشی لیٹر سعودی کو لکھیں گے تو آپ کو جلدی قبولیت ملنے کے قوی امکانات موجود ہیں۔ اور اگر آپ کے علاقے کے نہیں ہیں، مثلاً آپ لاہور کے ہیں، آپ پنجاب کے ہیں، آپ کراچی سے پڑھے ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ کراچی میں اپنے ٹیچر سے لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کراچی کے ہیں، آپ کسی اور صوبے سے اسلام آباد سے پڑھے ہیں، وہاں کے علماء کو جانتے ہیں، آپ ان سے لے سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ اگر آپ کو پھر بھی ایسے لوگ نہیں ملتے تو آپ نے جہاں سے بھی پڑھا ہے، آپ نے اپنے مدرسے سے پڑھا ہے اور آپ نے اپنے کالج سے پڑھا ہے، آپ وہاں سے بھی لے سکتے ہیں۔ دونوں قابل قبول ہے، چاہے انہوں نے سعودی سے پڑھا ہو یا نہ پڑھا ہو، وہ اگر آپ کو سفارشی لیٹر دیتے ہیں، آپ کی سفارش کرتے ہیں، یہ قابل قبول ہے۔ آپ آرام سے سکون کے ساتھ ان سے لے لیں، انشاءاللہ تعالیٰ دونوں قابل قبول ہیں۔ 5ویں نمبر پہ اقامہ کاپی آتی ہے، یہ خواتین کے لیے ہے۔ جو خواتین اپلائی کرنا چاہتی ہیں، ان کا کوئی محرم رشتہ دار یا ان کا شوہر وہاں پہ موجود ہے، ان کے پاس اقامہ ہے، تو ان کے اقامہ کی کاپی چاہیے ہوگی خواتین کے اپلائی کرنے کے لیے۔ بہت ساری خواتین پوچھتی ہیں کہ کیا یہ ختم ہو گیا، کیونکہ انہوں نے کہیں سے سنا ہوتا ہے، کسی گروپ میں پڑھا ہوتا ہے کہ سعودی میں اقامہ کاپی والی شرط خواتین کے لیے ختم ہو گئی۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ابھی تک ان کے جو ہے ان کی یہ شرط موجود ہے، مگر ہم جو دیکھ رہے ہیں، آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے یقیناً، کہ آج کل سعودی اپنی امیج کو صاف کرنے کی ہر ممکن کوشش کر ہے۔ اس میں کافی چیزیں انہوں نے اسلامک چھوڑ دی ہیں، ترک کر دی ہیں، جس طرح آج کل خواتین جو ہیں خود اکیلی عمرے پر جا سکتی ہیں، پہلے یہ نہیں تھا۔ تو عین ممکن ہے کہ یہ اقامہ والی جو شرط ہے وہ بھی ختم کر دی جائے، تو خواتین اپنے کاغذات کی تیاری کریں اور اپلائی بھی کر لیں۔ اگر آپ کے پاس اقامہ کی کاپی نہیں ہے، اپلائی نہیں کرتے، تو آپ اپلائی کر لیں۔ ویسے بھی آپ نے نہیں ہونا تھا، اگر نہیں ہونا تو نہیں ہونا، مگر اگر ہو سکتا ہے آپ کی اپلائی ہو جائے اور آپ کو رجسٹریشن سکسیزفل ہو جائے، آپ کو یہ اسکالرشپ مل جائے، آپ کو یہ تو بڑی بہترین بات ہو جائے گی آپ کے لیے۔ تو آپ اپلائی نہ کرنے سے ہم یہی کہتے ہیں کہ آپ اپلائی کر لیں۔ اس کے بعد آپ کے پاس اگر کوئی اضافی ڈپلومہ موجود ہے، وہ کمپیوٹر کا ہے، وہ کوئی ٹیکنیکل کورس کا ہے، وہ کسی لینگویج کا ہے، کسی بھی حوالے سے آپ نے کوئی بھی ڈپلومہ کیا ہے، تو آپ اس کو سبمٹ ضرور کریں، کیونکہ اس سے آپ کی قابلیت زیادہ جو ہے نکھار پیدا ہوگی، پتہ ان کو چلے گا کہ انہوں نے یہ بھی پڑھا ہوا ہے۔ اگر نہیں ہے تو آپ اس کو چھوڑ دیں، باقی پہ آپ اپلائی کر دیں، یہ اضافی کاغذ ہے تو اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ باقی اوپر کے جو بھی کاغذات ہیں وہ لازم ہیں، یہ لازم نہیں ہے۔ اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں یہ بھیج دیں، اچھی بات ہے، اگر نہیں بھیجتے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے بعد شرائط و ضوابط پر آتے ہیں۔ شرائط و ضوابط میں سب سے پہلی جو شرط ہے وہ مسلمان ہونا لازمی ہے۔ آپ اپلائی کرتے ہیں، مسلمان نہیں ہیں، تو آپ کو ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس لیے لازم ہے کہ آپ کا مسلمان ہونا لازمی ہے سعودی اسکالرشپ کے لیے۔ اور دوسری شرط یہ ہے کہ آپ کے اوپر کوئی بھی پولیس کا مقدمہ نہ ہو۔ اگر کوئی مقدمہ ہوا تھا تو آپ کو لازمی ہے کہ آپ کورٹ سے باعزت بری ہوں۔ اگر آپ باعزت بری نہیں ہیں، پولیس کے کسی ایف آئی آر میں پھنسے ہوئے ہیں، تو آپ اپلائی نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد آپ کسی بھی ملک میں بلیک لسٹ نہ ہو، یعنی آپ انڈیا میں آپ بلیک لسٹ ہیں، آپ پاکستان میں ہیں، آپ بنگلہ دیش میں ہیں، یا کسی بھی ایسے ملک میں ہیں جہاں پہ آپ کا نام بلیک لسٹ میں ہے، تو آپ کو اپلائی نہیں کرنا چاہیے، آپ کے لیے یہ اسکالرشپ نہیں ہے۔ آپ کسی بھی موذی بیماری میں مبتلا نہ ہو، جیسے کینسر ہے، ٹی بی ہے، ایسی کوئی بڑی بیماری ہے، تو آپ کو سعودی اسکالرشپ نہیں مل سکتی، آپ اپلائی نہ کریں۔ آپ کی ڈگری کو اگر 5 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے
तो आप अप्लाई सऊदी पॉलिसी के हवाले से नहीं कर सकते जो उन्होंने लिखा है। मगर हमने तजुर्बा किया है, जिनकी डिग्री को 5 साल से ज़ायद का अर्सा हुआ था, उन्होंने अप्लाई किया, उनकी अप्लाई हो गई, उनको कबूलियत मिल गई। तो आप इस पे ना जाएं इंशाअल्लाह। ये इनके कागज़ात में ज़रूर लिखा हुआ है, मगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये कोई बड़ी बात नहीं है, मुमकिन है कि आपको स्कॉलरशिप मिल जाए। ये लाजमी शर्त है 6 नंबर पे कि पहले कभी भी आपको डिपोर्ट ना किया गया हो, यानी सऊदी वालों ने कभी आपको अपने मुल्क से निकाला ना हो। किसी भी रीज़न से अगर उन्होंने आपको निकाला तो आप अभी अप्लाई नहीं कर सकते, आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। स्कॉलरशिप में आपको सहूलियात कौन सी दी जाती हैं? इसमें जब आप अप्लाई करते हैं आपको कबूलियत मिलती है, आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है। फिर कागज़ात की तस्दीक में, वेरिफिकेशन में जो भी खर्चा आता है, आप पाकिस्तान में हैं, इंडिया में हैं, किसी भी ममालिक में हैं, आप जो भी यहाँ पे ख़र्चा करते हैं आपको स्कॉलरशिप मिल चुकी है। आप जैसे ही सऊदी जाते हैं, आज की तारीख से पहले जो भी स्टूडेंट्स हमारे गए हैं उन्होंने बताया है, हमें मालूम है कि उनको तमाम का तमाम ख़र्चा डबल ट्रिपल करके उनको वापस दिया गया है जो वहाँ पे गए हैं पढ़ने के लिए। तो जो भी आपका ख़र्चा आता है आप ख़र्चा करें, इंशाअल्लाह ताला आपको ये ख़र्चा आप जब सऊदी पहुँचेंगे तो आपको वापस मिल जाएगा। तमाम तालीम बिल्कुल मुफ्त में है, कोई 1 रुपया भी, 1 रियाल भी आपसे नहीं लिया जाएगा अगर आपकी स्कॉलरशिप जो है लग जाती है। और आपकी स्कॉलरशिप लग गई, आप वहाँ पे चले गए हैं, किताबों के लिए आपके पास पैसे नहीं हैं तो वो भी पैसे आपको वो देंगे, बुक्स के लिए, कुतुब के लिए वो सारे पैसे वो देते हैं। उसके बाद माहाना वजीफ़ा 850 रियाल हर एक तालिब इल्म को दिया जाता है जिसको स्कॉलरशिप मिलती है, और 850 हर एक को मिलता है। अगर कोई बड़ी पेचीदा किसी डिपार्टमेंट में है, जिस तरह एमफिल में है और पीएचडी में है, या साइंसी उलूम में है, या शरीय इस्लामी में है, ऐसा कोई डिपार्टमेंट है जो पेचीदा है, काफ़ी मुश्किल है, तो उनका वजीफ़ा भी बढ़ा हुआ होता है। ये 850 से लेकर 1200 रियाल तक का वजीफ़ा वो देते हैं। तो ये कैटेगरी है, वरना उमूमन हर किसी को 850 रियाल देते हैं, जो हमारे तकरीबन पाकिस्तानी 70,000 से ज़्यादा बनते हैं। उसके बाद रिहाइश बिल्कुल फ्री है, खाना भी बिल्कुल मुफ्त दिया जाता है, अलबत्ता चंद जामियात में, क्योंकि वो हर महीने 850 रियाल का वजीफ़ा देते हैं, इसलिए वो खाने की एक फ़ीस लेते हैं। वो कभी 100 रियाल होती है, कभी 200 रियाल होती है, और कभी 300 रियाल भी होती है, यानी 3 टाइम का खाना। नाश्ते के लिए पूरे महीने के 100 रियाल लेते हैं, दोपहर का खाना जिसको आप लंच बोलते हैं उसके 100 रियाल लेते हैं, और रात के खाने के लिए भी वो पूरे महीने के 100 रियाल लेते हैं। 300 रियाल ये होते हैं, 800 रियाल से वो 300 रियाल आपसे वापस लेते हैं। चंद जामियात में इस तरह, जिस तरह जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा में ये शर्त उन्होंने आयद कर रखा है। ये भी सहूलत है, आपको छुट्टियां हैं, आप सऊदी में जितने उम्रे कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं, आपको मुकम्मल इजाज़त है, कोई पूछने वाला नहीं है। आप पूरे सऊदी को भी घूम सकते हैं, आपको कोई पूछने वाला नहीं है। और आपके पास सऊदी का इकामा होगा, आप सऊदी के इकामा पर खलीज जो ममालिक हैं अरब, उनको भी घूम सकते हैं। जिस तरह आप दुबई जा सकते हैं, आप बहरीन जा सकते हैं बग़ैर किसी वीज़ा के, ये आपके पास एक सहूलत मौजूद है। और आपका जब साल मुकम्मल हो जाएगा, तालीमी साल आपका मुकम्मल हो जाता है, आपके इम्तिहानात हो गए, हर तालिब इल्म को इम्तिहानात के बाद आने और जाने का टिकट दिया जाता है। वो 3 महीने तक, 4 महीने तक पाकिस्तान में या अपने मुल्क में रहता है, फिर वो वापस जा सकता है। इसी टिकट को वो नहीं लेना चाहता, किसी और मुल्क में जाना चाहता है, तो फिर भी उनको ये टिकट मिल सकती है, वो ले सकता है। किसी और मुल्क में जाना चाहे तो उसको ये टिकट दिया जाएगा, तो वो चाहे तो अपने मुल्क आ जाए, चाहे तो किसी और मुल्क में आ जाए। उन दोनों में दोनों ऑप्शन मौजूद हैं जो वो इख्तियार करना चाहे। उसके बाद आप अपनी कैटेगरी देखें कि आप कौन सी कैटेगरी में अप्लाई करना चाहते हैं। आप बैचलर्स में अप्लाई करना चाहते हैं, आप मास्टर्स में अप्लाई करना चाहते हैं, आप पोस्ट ग्रेजुएट में अप्लाई करना चाहते हैं। उसके बाद एज लिमिटेशंस हैं। एज लिमिटेशन में ये है कि आप बैचलर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो 17 से लेकर 25 साल तक आप अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप मास्टर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास 30 साल तक ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास मुद्दत है। 30 साल के अगर आप नहीं हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप एमफिल में अप्लाई करना चाहते हैं तो एमफिल में आप 35 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह अगर आप पीएचडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कहीं पर पीएचडी के लिए 35 साल है, कहीं पर 40 साल भी मौजूद है, तो आप वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं।
اس کے بعد مطلوبہ کاغذات کیٹیگری کے حوالے سے کیٹیگری کے مطابق کون سے ہیں. اگر آپ بیچلرس کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس FSc یا FA کی ڈگری ہو، سرٹیفکیٹ ہو، اس کی مارک شیٹ ہو، ٹرانسکرپٹ ہو یا رزلٹ کارڈ ہو، تینوں ایک چیز ہے. اس کے بعد آپ نے جہاں سے پڑھا ہے، جو کالج ہے، اسکول ہے، وہاں کا آپ کے پاس کریکٹر سرٹیفکیٹ ہونا بھی لازمی ہے. اگر آپ نے کسی کالج سے، اسکول سے نہیں پڑھا، آپ پھر بھی اپلائی کرنا چاہتے ہیں اور آپ مدرسے کے طالب علم ہیں، تو آپ کے پاس شہادت الخاصہ کا ہونا لازمی ہے. وفاق المدارس کا اگر آپ کے پاس شہادت الخاصہ ہے، آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اگر آپ ماسٹرز کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، جس ڈگری کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس سے جو پہلی ڈگری ہے جہاں پہ آپ نے پڑھا تھا، سابقہ ڈگری آپ کے پاس ہونا لازمی ہے. لازمی بات ہے. ابھی آپ ماسٹرز کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس بیچلرس کی ڈگری موجود ہو، اس کی جو رزلٹ شیٹ ہو، اس کی ٹرانسکرپٹ ہو، اور وہاں پہ جو آپ نے پڑھا ہے، جو ادارے میں، جس بھی ادارے میں، وہاں پہ، اور جہاں پہ آپ نے پڑھا ہے وہاں کا کریکٹر سرٹیفکیٹ بھی ہونا لازمی ہے. اگر آپ نے کسی مدرسے سے پڑھا ہے تو آپ کے پاس شہادت العالمیہ کا ہونا لازمی ہے. اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں PhD کے لیے، تو PhD کے لیے یا MPhil کے لیے تو آپ کے پاس ریسرچ بیسڈ ڈگری ہو، آپ کے پاس پروپوزل ہو، اور آپ کے پاس ایکسٹرا ڈاکومنٹس ہوں. یہ پھر آپ کے ڈپارٹمنٹ کو دیکھا جائے گا کہ آپ کون سے ڈپارٹمنٹ کے لیے اپلائی کرتے ہیں. چند ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جس میں پروفیشنسی مانگتے ہیں، وہ یا عربک کی ہوگی یا انگلش کی ہوگی. کہیں پر ٹافل مانگتے ہیں، جس طرح آپ کمپیوٹر کے لیے اپلائی کرتے ہیں، سائنسی علوم کے لیے کرتے ہیں. IELTS کی ڈگری آپ کو درکار ہوتی ہے. تو آپ ان ڈگریز کو دیکھ لیں. یہ پھر آپ کے ڈپارٹمنٹ کے اوپر ہے کہ آپ کس کے لیے اپلائی کر رہے ہیں. یہاں پہ عمر زیادہ سے زیادہ 40 سال ہو، 35 سال ہو، آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اپلائی کیسے کرنا ہے؟ جو آپ کو کاغذات بتائے گئے ہیں، ان تمام کاغذات کو آپ مکمل تیار کریں. اگر یہ تیار ہیں تو آپ ان کی بہترین انداز میں، جس طرح آپ سے بات بتائی گئی ہے، عربک ٹرانسلیشن کروائیں. اگر یہ ٹرانسلیشن بھی آپ نے کروا دی ہے، اس کے بعد ہے کاغذات کو اسکین کرنا اور ان کو PDF شیپ میں بنانا. ابھی یہاں پہ بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے اور یہی سبب بنتا ہے کہ ان کو ریجیکشن ملتی ہے، کہ اب آپ کیا کرتے ہیں، اپنا موبائل اٹھاتے ہیں، دھڑم سے اپنی تصویریں نکالتے ہیں کاغذات کی اور سبمٹ کرنا شروع کرتے ہیں یا بھیجنا شروع کر دیتے ہیں. ایسے نہیں ہوتا. اگر آپ کے کاغذات کا معیار، ان کی کوالٹی خراب ہے، آپ نے ان کو سیٹنگ کے ساتھ PDF اسکین نہیں کیا، آپ کے موبائل کی ریزولیوشن خراب ہے، کیمرہ خراب ہے، اگر آپ اپلائی کرتے ہیں تو کوئی آپ کا اپلائی کرنے کا فائدہ نہیں ہوگا. تو جہاں پہ آپ اپلائی کر رہے ہیں، آپ دکان پر جائیں کسی بھی کمپیوٹر والے کے پاس، اس سے بہترین انداز میں اسکین کروا لیں. کوئی ایک اسکین کے 20 روپے 10 روپے لیتے ہیں سارے کاغذات کے، کوئی 500 روپے وہ لیں گے. تو کنجوسی نہ کریں. بہتر یہ ہوگا، ہمارا مشورہ یہ ہے، موبائل کو چھوڑیں، کمپیوٹر والے کے پاس جائیں اور وہاں سے اسکین کروائیں، PDF بنوائیں. وہ اس چیز میں مہارت رکھتے ہیں، آپ کو بہترین انداز میں PDF بنا کر دیں گے. آپ اسی پہ اپلائی کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو اسکالرشپ مل جائے گی. ہاں، آپ خود ماہر ہیں تصویر نکالنے کے، آپ کے پاس موبائل بہترین ہے، تو آپ خود بھی تصویر نکال سکتے ہیں، ان کی سیٹنگ کر سکتے ہیں. اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اس کے بعد اپلائی کیسے کرنا ہے؟ اپلائی کے لیے اگر آپ کو انگلش میں مہارت ہے، آپ کو عربی میں مہارت ہے، آپ ان کی ویب سائٹ وزٹ کریں. آپ کے پاس ویب سائٹ کی لنک موجود نہیں ہے، ہماری ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ جائیں دیکھیں اور وہاں پہ کلک کر کے اپلائی کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس انگلش میں مہارت ہے، آپ کے پاس عربی میں مہارت ہے، پھر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اگر آپ اردو پہ کلک کرتے ہیں، یاد رکھیں، نہیں معلوم یہاں تو سعودی والوں نے جو اردو ڈالی ہوئی ہے وہ گوگل سے ترجمہ کیا ہے، یا وہاں پہ کوئی ایسا بندہ بٹھایا ہوا ہے جس نے بڑی غلطیاں کی ہیں. اگر آپ کو انگلش آتی ہے، آپ اردو کو کمپیئر کریں گے تو اردو میں کافی بڑی غلطیاں ان کی ویب سائٹ میں موجود ہیں. تو ان کو شاید کوئی ایسا بندہ نہیں ملا جو بہترین انداز میں اردو کرتا اور ان کی عربی کا، انگلش کا. تو آپ خود انگلش میں ایک ایک چیز کو دیکھیں. آدھے گھنٹے میں، 1 گھنٹے میں جو ہے فٹافٹ والی کوشش نہ کیجیے گا. ایک ایک چیز کو دیکھیں، ٹائم لگتا ہے، لگنے دیں، مگر کوشش کریں ایک ایک چیز کو غور سے آپ پڑھیں، غور کریں، سمجھیں، اس کے بعد اپلائی کریں. اگر یہ نہیں کر سکتے تو مارکیٹ میں بہت سارے لوگ موجود ہیں، وہ اپلائی کرتے ہیں، آپ کے لیے اپلائی کر دیں گے. آپ ان سے اپلائی کروا سکتے ہیں. آپ اگر ہم سے بھی اپلائی کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہماری خدمات کیا ہیں؟ ہم عربی ترجمہ کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم رجسٹریشن کرتے ہیں. 2016 سے ہم یہ کام کر رہے ہیں.
الحمدللہ آج تک 35 طلباء جو ہیں ہماری رجسٹریشن سے قبولیت ان کی ہو چکی ہے، وہ وہاں پہ پڑھ رہے ہیں اور کچھ پڑھ کر آ گئے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ آن لائن کلاسز پڑھنا چاہتے ہیں دینی علوم پر، قرآن پر، حدیث پر، عربک پر، تاریخ پر، آپ اسلامی علوم میں جو کچھ بھی پڑھنا چاہتے ہیں ہم حاضر ہیں۔ ہماری آن لائن کلاسز الحمدللہ تعالیٰ 6 سال سے جاری ہے، ہم پڑھاتے ہیں، آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم حج عمرہ پہ کام کر رہے ہیں الحمدللہ تعالیٰ، پچھلے 3 سال سے عمرہ بدل کرواتے ہیں۔ آپ عمرہ بدل کروانا چاہیں، آپ عمرہ پیکیج لینا چاہیں، ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ مدرسے کے طالب علم ہیں، آپ کے پاس شہادت عالمہ ہے، اس کا معادلہ، اس کی ایکویلنسی آپ کروانا